شمیم بانڈے. سر آپ کا جو آج سرن کوٹ کی وزٹ کا کیا مقصد تھا یہ آپ ہمیں بتائیں. آج ہم لوگ سرن کوٹ میں آئے تھے, میری پوری ٹیم سرن کوٹ میں آئی تھی. یہاں کے ٹیچرس, لیکچرس, پروفیسر اور ایجوکیشنسٹ اور کچھ یوتھ جو تھا ان سے ہم لوگوں نے ملاقات کی. 5 تاریخ کو ہم لوگ پہلی بار جموں کشمیر کی ایک اس بیکورڈ اور بہت ہی فارفرانگ ایریا میں ایک ایجوکیشن سمٹ کروانے جا رہے ہیں. یہ ایجوکیشن سمٹ جو ہے جس میں کہ وی آر ایکسپیکٹنگ مور دین 300 پارٹیسپینٹس فرام دا ڈسٹرکٹ, اینڈ ہم لوگوں نے بہت سارے اس پہ جو ایجوکیشن سمٹ میں بہت سارے ایکسپرٹس بلا رہے ہیں, جس میں کہ ہمارے وائس چانسلر بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی پروفیسر مسرت صاحب وہ آ رہے ہیں جو کی نوٹ اسپیکر ہیں ہمارے اس سمٹ میں. پروفیسر شبیر حسین شاہ صاحب آ رہے ہیں اور وائس چانسلر سینٹرل یونیورسٹی سے بھی بات ہماری چل رہی ہے, اور ایکسپرٹ اور جو ہیں جموں سے وہ بھی ان سے بات چل رہی ہے. تو اس کا موٹو اس سمٹ کا یہی ہے کہ ایجوکیشن میں کیسے ریفارم لایا جائے آج کے اس دور میں, جو کہ آپ جانتے ہو ٹیکنالوجی کا دور ہے, کمپٹیشن کا دور ہے, اور اس دور میں جو اکیڈمک ہے اس اکیڈمکس میں ہم لوگ کیسے بچوں کو پریپیئر کروائیں کہ آج کے اس دور میں وہ کمپٹیشن کی طرف زیادہ راغب ہوں اور ان کو انٹریکٹ کیا جائے. تو اسی سلسلے میں آج ہم نے یہاں کے جو ٹیچرس تھے, لیکچرس, پروفیسرس اور ایجوکیشنسٹ تھے ان سے ہم نے ملاقات کی. ان کو ہم نے بتایا کہ جو 5 تاریخ کو ایک میگا ایونٹ پونچھ میں ہم لوگ کروا رہے ہیں, اس میں آپ لوگ پارٹیسپیٹ کیجئے. اور یہاں کے ٹیچرس کو ہم نے یہ بات بھی کہی کہ اس طرح سے جب آپ وائس چانسلر جیسے فار ایگزامپل بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی سے ان سے آپ انٹریکٹ کریں گے, وہ آپ کو ٹیکنیکس بتائیں گے کہ کس طرح سے ہاؤ ٹو کنورٹ اکیڈمک ٹو کمپٹیشن, یا کمپٹیٹیو جو اسکل ہے وہ کیسے ہم لوگ ڈیولپ کر سکتے ہیں نوجوان بچوں میں, کیونکہ آج کے اس دور میں سروائیو کرنا ہے. لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی.